روزے کی حالت میں مریض کے انہیلر یوز کرنے سے روزے کا کیا حکم ہوگا؟ انہیلر ایک چھوٹا آلہ ہے جو منہ میں رکھ کر پریس کرنے سے منہ میں ہوا دیتا ہے اور اس میں دوائی کی بھی خوشبو ہوتی ہے، اس کو یوز کرنے سے سانس اسٹیبل رہتی ہے، یہ جائز نہیں ہے. جی.